جنریٹر چل لیڈیز کارڈ مہنی حکومت ایکچولی جو سب سے بڑا مسئلہ یہاں پہ ہے وہ الیکٹرکسٹی کا جو یہاں پہ بہت بڑی پرابلم ہو رہی ہے کیونکہ یہاں پہ ٹائمنگ کے مطابق جیسے کہ 1 سے 6 تک رہتا ہے اور صبح اگر 10 بجے یا 8 بجے لگتا ہے تو وہ 1 بجے تک لگتا ہے, روٹیشن ہوتا ہے یہاں پہ, تو جس کی وجہ سے لوگوں کو بہت زیادہ سفر کرنا پڑتا ہے. تو یہ آپ بھی مانتے ہیں کہ لوگ سفر ہو رہے ہیں؟ بالکل لوگ سفر ہو رہے ہیں اور ساتھ ساتھ میں یہ ہمیں بھی سفر کر رہے ہیں کیونکہ یہ ہم سے کوآپریٹ نہیں کرتے. اگر یہ کوآپریٹ کرتے کیوں میں رہتے تو شاید ہم ان کی بھی کچھ لوگ یہ ہماری بھی سنتے, کیونکہ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے یہاں پہ کہ اگر ہم کسی کی بایو میٹرکس لیتے ہیں تو اس ٹائم ہمارا دماغ بھی اگر ٹھنڈا رہے گا کیونکہ ہمارے دماغ میں زیادہ شور ہوتا ہے جس کی وجہ سے کبھی کریکشن بھی آ جاتی ہے, ریجیکشن کا مسئلہ بھی ہوتا ہے. ڈپٹی کمشنر کلگام سے میری مودبانہ گزارش ہے کہ ان آدھار سینٹروں پر جنریٹر کی فیسلٹی مہیا کی جائے تاکہ جو دور دور سے لوگ یہاں پر آدھار بنانے کے لیے آتے ہیں انہیں مایوس نہ ہونا پڑے. آپ بھی ڈپٹی کمشنر کلگام تک یہ بات پہنچا سکتے ہیں. اس کے لیے آپ ہمارے سکرین پر دیے ہوئے اس نمبر پر کال کر سکتے ہیں. نمبر ہے 9419453888. کشمیر انہر کے لیے دمال ہانجی پورہ کلگام سے میں سجاد شاہ.